غلام سلطنتی صاحب آجا جی اوگرہ صاحب نے پہلے مشورے دینے کا موقع ہے اس کا کاری صاحب کاری امین صاحب ہولڈ آن خان نیازی خان فاروق خان نیازی اور سنا کو شرف دے لے خان آدھا چلو ٹھیک ہے پھر مقابلہ کریں گے توجہ جی تاریخ سگلا جی توجہ جی علی بابرا انہوں نے طرف پائی سولہ پیکٹ Shazada.